السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ محترم، کیا میت کی طرف سے عمرہ کر سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. وبعد، آپ کا سوال یہ ہے کہ میت کی طرف سے کیا عمرہ ادا کیا جا سکتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ میت کی طرف سے حج یا عمرہ کیا جا سکتا ہے، اس کی گنجائش ہے، کیونکہ یہ مالی عبادت ہے. جیسے میت کی طرف سے صدقہ کیا جائے، میت کو فائدہ پہنچتا ہے، اسی طریقے سے میت کی طرف سے اگر حج عمرہ کر لیا جائے تو انشاءاللہ اس کا ثواب میت کو پہنچے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.